अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। आज जो आपको मैं घर दिखा रही हूँ, ये बहुत ही खूबसूरत घर में आज दरूद पाक की महफिल सजी थी। माशाल्लाह सुबहान अल्लाह। मेरी दोस्त नाजिया ने बहुत खूबसूरत एहतमाम किया हुआ था। खाने का भी बेहतरीन इंतज़ाम था, दरूद सलाम का भी बेहतरीन इंतज़ाम था। माशाल्लाह सुबहान अल्लाह। और यहाँ पे थोड़ा दर्स हुआ और फिर दुआ पढ़ी गई। मैं बस रिकॉर्डिंग नहीं कर सकी उस टाइम, तो नहीं मौका था रिकॉर्डिंग का, तो मैं इस वीडियो में आपको दुआ भी और कुछ दर्स जो वहाँ पढ़ा वो भी मैं आपको शेयर करूँगी इंशाल्लाह। चलें भी थोड़ा सा आपको दर्स सुनाती हूँ। खातमुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है। हज़रत सैयदना जाबर ने सबसे पहली तख्लीक के मुतालिक सवाल किया तो हजूर पुर नूर ने खुद अपनी नूरानियत को यूं बयान फरमाया, ए जाबर, अल्लाह अज़्ज़ा ने तमाम मखलूक से पहले तेरे नबी के नूर को पैदा फरमाया है। सुबहान अल्लाह। दर्स में ये भी शामिल था। हकीकत ये है कि अल्लाह ने मोमिनों पर बड़ा एहसान किया कि उनके दरमियान उन्हीं में से एक रसूल भेजा जो उनके सामने अल्लाह की आयतों की तलावत करे, इन्हें पाक साफ बनाए और इन्हें किताब और हिकमत की तालीम दे, जबकि ये लोग इससे पहले यकीनन खुली गुमराही में मुब्तला थे। सूरत अल इमरान। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कोई उस वक़्त तक मोमन नहीं हो सकता जब तक मैं उसके लिए, उसके औलाद, उसके वालिदैन और तमाम इंसानों से बढ़कर महबूब ना हो जाऊं। बुखारी 15। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने शैतान की बात मानकर उस दरख्त का फल खा लिया था तो उनके सतर खुल गए थे, क्योंकि शैतान ने उनको बहका दिया, जबकि अल्लाह ताला ने आवाज़ दी थी कि इस दरख्त के पास ना जाना, लेकिन शैतान ने इन्हें बहका दिया, क्योंकि जब उसने सजदा नहीं किया था अल्लाह ताला के हुक्म से कि अल्लाह ताला ने कहा कि इसको बंदे को सजदा करो, तो उसने जब हुक्म नहीं माना था तो अल्लाह ताला ने उसको शैतान मरदूद का लक़ब दे दिया था। तो फिर उसने कहा था कि अब मैं तुम्हारे बंदों को बहकाऊंगा और उनको तुम्हारी राह से हटाऊंगा कि तुमने मुझे ऐसा बना दिया। उसकी शरारत जो है वो जन्नत से ही शुरू होगी और आज तक शैतान बहका रहा है इंसान को। इंसान को चाहिए कि शैतान की बातों में ना आए, वरना रुसवाई और ज़िल्लत के सिवा कुछ नहीं मिलेगा। खैर, जब वो उन्होंने फल खाया और उनके सतर खुल गए, जबकि अल्लाह ताला ने उनको सतर पहना के ही पैदा किया था दोनों को, तो सतर खुल गए और वो जन्नत के पत्तों से अपने आप को ढांपने लगे। तब अल्लाह ताला ने आवाज़ दी, क्या मैंने तुम्हें नहीं कहा था कि इस दरख्त के पास ना जाना? तो उन्होंने अल्लाह ताला से माफ़ी तलब की। अल्लाह ताला ने फिर उन्हें एक दुआ बताई जो उन्होंने पढ़ी और अल्लाह ताला ने उनको माफ़ कर दिया। सामने उनको ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह नज़र आया, तो उन्होंने बोला कि अल्लाह तो एक है, तो उनके साथ जो नाम है मोहम्मद कोई ख़ास है जो कि अल्लाह के साथ जुड़ा हुआ है। तो उन्होंने दुआ के साथ ये भी कहा, आपके नाम के साथ जिनका नाम जुड़ा है, मोहम्मद का नाम लिया। तो अल्लाह ताला ने उनसे पूछा, कैसे तुम्हें पता चला? तो फिर उन्होंने बताया कि मैं जब सामने मैंने देखा, ऊपर जब देखा या सामने देखा, ये नहीं आइडिया कि उन्होंने ऊपर देखा या कहीं सामने पर के लिखा हुआ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, तो तब अल्लाह ताला को उन्होंने बताया कि मैंने ये पढ़ा तो कि आपके नाम के साथ मोहम्मद का नाम जुड़ा है, तो वो आपको कितना प्यारा होगा। अल्लाह अज़्ज़ा ने उनको फ़ौरन माफ़ कर दिया और उन्हें बोला कि तुम दोनों नीचे उतर जाओ। से कहा कि दोनों फ़रीक नीचे उतर जाएं, तो दोनों फ़रीक में यानी कि एक शैतान और दूसरा आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर सबसे पहले आदम अलैहिस्सलाम से भी पहले कितने हज़ार साल पहले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर बनाया था। नूर की वजह से अल्लाह ताला ने दुनिया बनाई, क्योंकि उनको दुनिया में इंसान की शक्ल में उस नूर को भेजना था अल्लाह ताला ने, इसलिए ये दुनिया बनाई अल्लाह ताला। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला को बहुत महबूब थे। वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क रखते थे, तो अल्लाह ताला ने उनको इंसान के रूप में दुनिया में भेजा ताकि अल्लाह ताला
نور کی برکتیں ہم پر نازل ہوں۔ نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے، سارے عالم میں یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے۔ اب دعا پڑھنے لگی ہوں، پلیز آمین ضرور کہیے گا۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا ذوالجلال والاکرام یا حنان یا اللہ یا منان یا اللہ یا فتاح یا اللہ یا رزاق یا اللہ یا حی یا قیوم یا اللہ۔ اے اللہ، جن لوگوں نے یہ محفل سجائی ہے، جس گھر میں یہ محفل سجی ہے، اس گھر میں خیر و برکت رکھنا۔ جو جو اس محفل میں آیا سب مرادیں بھر کر جائیں، سب کی جھولیاں بھر جائیں، سب کی مرادیں بھر جائیں۔ جو اس محفل میں شامل ہوا اور جو اس محفل میں نہیں آیا، جو گھروں میں ہیں، سب کے اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں کی بارش کرے، سب پہ اللہ تعالیٰ اپنا فضل و کرم کرے، رحمت کر دے، کرم کر دے، فضل کر دے، مدد کر دے۔ اس پیاری محفل سے رحمتیں سمیٹ کر جائیں۔ درود پاک کی محفل ہے، ہزاروں بار درود و سلام پڑھا گیا ہے، سبحان اللہ۔ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جتنا بھی درود پاک پڑھا گیا ہے تحفہ پیش کرتے ہیں اپنی بارگاہ عالیہ میں، یا اللہ پاک قبول و منظور فرما لینا۔ اور جو کھانا تیار کیا گیا ہے اس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اور ان کی آل اولاد کو تحفہ پیش کرتے اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرما لینا، اور اس گھر میں خیر و برکت عطا فرما دینا۔ اے اللہ، جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عطا فرمانا، جو بے روزگار ہیں ان کو روزی عطا فرمانا، جو بھٹکے ہوئے ہیں ان کو راہ دکھانا، جو نوکری کی تلاش میں بھٹکے ہوئے ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ بہترین نوکری کا انتظام کرنا، جو کاروبار میں پھنسے ہوئے ہیں، جن کے کاروبار نہیں چل رہے، ان کے لیے کاروبار کے لیے بہترین انتظام کر دینا، غیب سے مدد فرمانا، غیب سے مدد فرمانا کہ وہ اپنے کاروبار کو بہترین طریقے سے چلا سکیں۔ ہمارے بیٹوں ہماری بیٹیوں کی حفاظت فرمانا، جب وہ گھر سے باہر جائیں تو یا اللہ پاک ہر موڑ پہ ہر قدم پہ ان کی حفاظت فرمانے، ہمارے خامدوں ہم سب فیملیوں کے جن جن کے بھی گھروں سے جو جس مقصد کے لیے بھی نکلے وہ مقصد پورا ہو، اور ہر موڑ پہ ہر قدم پہ ان کی حفاظت فرمانا۔ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور زندگی سلامتی والی اولاد عطا فرمانا، انشاءاللہ آمین۔ جو بیٹیوں کی خواہش رکھتے ہیں بیٹیاں عطا فرمانا، جو بیٹوں کی خواہش رکھتے ہیں ان کو بیٹے عطا فرمانا۔ جو صاحب اولاد ہیں وہ اپنی اولاد کو نیک انسان بنائیں، اور جو بستر پہ پڑے ہیں، بیمار ہیں، جو چل پھر نہیں سکتے، ان کے لیے اللہ پاک صحت سلامتی والی زندگی عطا فرما دے، ان کو صحت مند کر دے، ان کو بستروں سے اٹھا دے، یا اللہ پاک کبھی کسی کا محتاج نہ کرنا۔ اور جو معذور ہیں، چل پھر نہیں سکتے، جو بول نہیں سکتے، جن کو جو تکلیف ہے، جو بیماری ہے، جن بچوں کی جو تکلیف ہے، جو چل نہیں پا رہے، بول نہیں پا رہے، ان کے لیے جلد سے جلد اللہ پاک کن کہہ دے، کن فیکن ہو جائے اور وہ بچے شفا یاب ہو جائیں۔ جو میں نے مکہ میں مدینہ میں دیکھے، جو بچے چل تو رہے تھے لیکن صحیح سے چل نہیں رہے تھے، صحیح سے بول نہیں رہے تھے، یا اللہ پاک ان کو بھی صحت عطا فرمانا، اور میرے پوتے محمد ارحم کو بھی ان سب نبی پاک کے صدقے، ان سب کے صدقے میرے پوتے کو بھی مکمل شفا عطا فرما دینا، وہ بھی چلنے پھرنے بولنے لگ جائے، محمد ارحم چلنے پھرنے بولنے لگ جائے، اس کی محتاجی ختم کر دے، یا اللہ پاک اس کی ماں کو اس کا بہترین اجر و ثواب دینا، وہ جلد سے جلد، اور جتنے بھی ایسے بچے ہیں جن کی مائیں ان کی خدمت کریں، باپ ان کی خدمت کر رہے ہیں، ان سب کو ماں باپ کو اجر و ثواب عطا فرمانا۔ اور جن کے ایسی بیماریاں ہیں جو ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی، کینسر کی بیماریاں، جو ڈائلسس والی بیماریاں، جو ہارٹ کی بیماریاں، یا اللہ پاک ان کو شفا دے دے۔ ہارٹ پیشنٹ کے قدرتی طور پہ ہارٹ کام کرنے لگ جائے، جن کے ڈائلسس ہو رہے ہیں ان کے بھی ڈائلسس کے بغیر ان کی کڈنیاں کام کرنے لگ جائیں، جو کینسر میں مبتلا ہیں ان کو اللہ تعالیٰ مکمل شفا دے دے اور ان کا کینسر جڑ سے ختم کر دے، انشاءاللہ آمین۔ شوگر بلڈ پریشر کے مریض ہیں ان کو بھی شفائے کامل عطا فرمانا۔
اور بچیوں کے نیک نصیب کرنا اور بچیاں جو بننا چاہتے ہیں، بچے جو بننا چاہتے ہیں، جو ماں باپ ان کے لیے خواہش رکھتے ہیں، وہ سب خواہشیں پوری کرنا. جتنی بہنیں، جتنی بیٹیاں نیک خواہشیں ان کی پوری کرنا، نیک برادیں ان کی پوری کرنا، نیک نصیب کرنا، اس کے خاوند کو زندگی سے سلامتی علی لمبی عمر دینا، بچے کو کامیاب انسان بنانا، اور جو بیماریاں نازیہ کی تکلیف ہے، جو بیماریاں اس کو دور کر کے شفا کامل عطا فرمانا، اور اپنے بچوں کے سر پہ سلامت رہیں. سب کے ماں باپ اپنے بچوں کے سر پہ سلامت رہیں، ان کی بہترین تربیت کریں، بہترین پرورش کریں، ان کو صراط مستقیم پہ چلائیں، ان کو صراط مستقیم پہ چلنے کی ترغیب دیں. اے اللہ، ہمارے سارے اگلے پچھلے گناہ معاف فرما دینا، ہماری چھوٹی موٹی غلطیاں کو درگزر فرما دینا. یا میرے پروردگار، جو سارا دن میں ہم سے غلطیاں کوتاہیاں ہوتی ہیں، تو اس نماز کے صدقے، جو قرآن پڑھتے ہیں، جو نماز پڑھتے ہیں، اس کے صدقے نبی پاک کا واسطہ دیتے ہیں، ہمارے چھوٹی موٹی غلطیوں کو بھی معاف فرمانا. اور تو نے ہم سے کہا ہے نا قرآن پاک میں کہ میں تمہاری چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو معاف کر دوں گا، تم بڑے بڑے گناہ کرنا چھوڑ دو. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم گناہوں سے بچے رہیں اور اللہ کی خوشنودگی حاصل کریں. آمین ثم آمین یا رب العالمین. صلی اللہ علی خیر خلق محمد اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.